भारत चैंपियंस ट्रॉफी खेलने नहीं आता तो ना आए, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड डट गया। आईसीसी की ईमेल का तगड़ा जवाब दे दिया। खत में भारत के इनकार की वजूहात मांग ली। मेगा इवेंट पाकिस्तान में कराने पर जोर। भारत नहीं आता तो पाकिस्तान भारत में कभी नहीं खेलेगा। पाकिस्तान के वाज़ेह मौक़िफ़ पर आईसीसी परेशान। इवेंट मुंतकिल करना आलमी बॉडी के लिए चैलेंज होगा। भारत को चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान जरूर आना चाहिए। पाक भारत मामलात बेहतर बनाने होंगे। बिगड़े मामलात को संवारने की जरूरत है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तानी मईशत में बेहतरी आना शुरू हो गए। पीटीआई ने कोई एक मंसूबा दिया है तो दिखा दें। पीटीआई ने नौजवानों को गाड़ियों के पीछे भागने पर लगा दिया। बैरूनी कर्जे तरक्की पजीर मुल्कों के लिए मौत के फंदे बन चुके। शहबाज शरीफ ने तरक्की पजीर ममालिक के लिए 68 खरब डॉलर मांग लिए। वज़ीर-ए-आज़म का बाकू में क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, माहौलियाती तब्दीलियों के मुकाबले के लिए खुसूसी फंड्स दिए जाएं। अमीर मुल्कों को चैलेंजेस से निपटने के लिए आगे आना होगा। यूएन फ्रेमवर्क पर अमल करना होगा। पाकिस्तान को 2 तबाहकुन सैलाबों का सामना करना पड़ा। ग्लेशियर्स हमारी लाइफ लाइन है। आबी ज़खायर महफूज बनाने के लिए ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है। वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ ने स्मोक पर पंजाब हुकूमत के मौक़िफ़ का पोस्टमार्टम कर दिया। सूबाई हुकूमत के तमाम दावों को झुटला दिया। कहते हैं फसलों की बाक़ियात मोहनजोदड़ो के वक्त से चलाई जा रही हैं। सिर्फ शोर है कि चावल की फसल की बाक़ियात जलाने से स्मोक होती है। नौकर शाही ने हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। स्मोक भारत से इंपोर्ट हो रही है। हवा जब मगरिब से मशरक़ की तरफ चलेगी तो फिर क्या होगा। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि स्मॉग पुराना मसला है, रातों रात हल नहीं होगा। आने वाले बरसों में स्मॉग कम होकर ख़त्म हो जाएगी। माजी में स्मॉग को संजीदा नहीं लिया गया। हुकूमती इक़दामात क्लीन बोल्ड। स्मोक का दायरा पूरे पंजाब में फैल गया। लाहौर, मुल्तान, गुजरांवाला, पिंडी, रुझान, सियालकोट में मामूलात ज़िंदगी दरहम बरहम। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में मुसलसल सर फहरिस्त। सूबे भर के तालीमी इदारे 17 नवंबर तक बंद रहेंगे। निजी इदारों के 50% स्टाफ को ऑनलाइन काम करने की हिदायत। लाहौर के स्कूल्स को 30 नवंबर तक बंद रखने की तजवीज़। शहर में आलूदगी का बायस बनने वालों की पकड़ दखड़। क्रैकडाउन के दौरान 92 मुकदमात दर्ज, 20 अफराद गिरफ्तार। 99 मोटरसाइकिलें थानों में बंद। 25 गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट मुअत्तल। ताजरों ने हुकूमती पाबंदी हवा में उड़ा दी। लाहौर में रात 8 बजे के बाद भी कारोबार हुआ। करीम ब्लॉक, मुल्तान चुंगी टाउनशिप में होटल और मार्केटें खुली रहीं। टाउनशिप बाजार, हैदर रोड मार्केट में कारोबार। मॉडल टाउन लिंक रोड पर बारबेक्यू और फास्ट फूड पॉइंट्स खुले रहे। शहरी मास्क लगाने से भी गुरेज़ां, पूछने पर तरह तरह के बहाने सुनाने लगे। स्मोक और धुंध के बायस मोटरवे बंद। लाहौर मुल्तान मोटरवे को बंद कर दिया गया। M3 लाहौर से दरखाना तक सफर ममनू करार। तर्जुमान मोटरवे की शहरियों को रात के वक्त गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। पंजाब हुकूमत का आइंदा बरस नवंबर, दिसंबर और जनवरी में शादी हॉल्स बंद करने पर गौर। अगले बरस लोगों को कहेंगे सर्दियों में शादियां ना करें। एडवोकेट जनरल पंजाब का लाहौर हाई कोर्ट में बयान। अदालत को बताया कि अजला में टास्क फोर्स बना दी। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां सड़क पर नहीं आएंगी। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए, स्मॉग जनवरी तक रहेगी। हुकूमत ने अभी तक कुछ नहीं किया, ऐसे काम नहीं चलेगा। लाहौर में बड़े तामीराती मंसूबों को रोकना होगा। प्यारे पाकिस्तानियों, आप कराची मुंतकिल हो जाएं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मशवरा। बिलावल भुट्टो ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के स्मोक के अदाद शुमार शेयर कर दिए। पंजाब में स्मॉग के बायस 1 करोड़ से जायद बच्चे खतरे से दो चार हैं। यूनिसेफ ने दिल दहला देने वाली रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक छोटे बच्चे फ़ज़ाई आलूदगी से सबसे ज़्यादा मुतासिर होते हैं। जहरीली हवा में सांस लेने से 5 साल से कम उम्र 1 करोड़ 10 लाख बच्चे खतरे में हैं। 5 साल से कम उम्र बच्चों में
12% اموات کی وجہ فضائی آلودگی ہے. بچوں اور ان کے مستقبل کی خاطر فوری اقدامات کرنا ہوں گے. پنجاب اسموک میں محکمہ جنگلات خواب و خرگوش میں. حکومت نے متعدد اضلاع میں درخت نہ لگائے. آڈٹ رپورٹ میں درخت لگانے کا ہدف پورا نہ ہونے کا انکشاف. فنڈز کے مؤثر استعمال میں بھی ناکامیاں مقدر رہیں. محض 42% استعمال کیا گیا. جنگلات کی زمینوں پر قبضے واگزار نہ ہو سکے. تو وہ ہمیں اندازہ ہوا جب ہم نے 17 مارچ 2023 کو ایک سہولت کار امتیاز عرف رشمہ کو گرفتار کیا. لیکن جو چیز مسنگ رہ گئی تھی، جو چیز رہتی تھی، جو مسنگ لنک تھا، وہ یہ تھا کہ جو کاری نامی لڑکا تھا جو سیوسائڈ بامبر کے طور پہ پولیس کانسٹیبل کے روپ میں لائن میں آیا تھا اور جس نے یہ کارروائی کی تھی، اس کو فیسیلیٹیٹ کس نے کیا تھا. ظاہر ہے دو انٹروگیشن اس کا اندازہ ہوا کہ یہ ہمارا پولیس کا ہی سپاہی ہے. اور یہ جو ہمارا نام اس کا محمد ولی ولدباز میر خان ہے، یہ دلزاک روڈ پشاور کا رہائشی ہے. وچ کاسٹ دا لائفز آف 100 بندے اس پہ شہید ہوئے. تو فی کس اس بدبخت شخص نے اپنے ہی بھائیوں کا سودا 2000 روپے، 250 بندہ زخمی ہے جن کے کچھ کی لائف تھریٹنگ. پشاور پولیس لائنز میں حملہ آور کا سہولت کار پولیس اہلکار گرفتار. ملزم باڑہ خیبر سے خودکش حملہ آور کو پشاور لایا تھا. ولی نے 2 لاکھ روپے کے لیے اپنے 101 ساتھیوں کو شہید کرایا. آئی جی خیبر پختونخوا اختر حیات خان کی پریس کانفرنس. دہشت گرد محمد ولی 2019 میں پولیس میں بھرتی ہوا. 2021 میں جماعت الاحرار میں شامل ہوا. خودکش حملے کے وقت پولیس لائنز پشاور میں تعینات تھا. 31 جنوری 2023 کو حملے میں 101 افراد شہید ہوئے تھے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی چودھری شجاعت حسین سے ملاقات. چودھری شجاعت کی کوئٹہ ریلوے اسٹیشن دھماکے کی شدید مذمت. شہداء سے اظہار یکجہتی. محسن نقوی کا اسلام آباد میں تعمیر نئی سڑکوں کے نام شہداء سے منسوب کرنے کا اعلان. بولے پاکستان شہداء کی عظیم قربانیوں کا قرض ادا نہیں کر سکتا. قوم کی حمایت سے دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کی عالمی رہنماؤں سے غیر رسمی ملاقاتیں. اماراتی صدر محمد بن زاید ال نہیان سے ملاقات. موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے تعاون پر گفتگو. ترک صدر اور خاتون اول سے بھی ملے. ازبک، تاجک اور نیپالی صدور سے ملاقات کی. وزیر اعظم کی چیف ایڈوائزر بنگلہ دیش سے بھی ملاقات ہوئی. استور سے راولپنڈی جانے والی باراتی کوسٹر تھلیچی پل کے قریب دریا میں گر گئی. دلہا سمیت 26 افراد جاں بحق، دلہن شدید زخمی. دریا سے 14 لاشیں نکال لی گئیں. مزید کی تلاش جاری. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا بس حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس. جاں بحق افراد کی لواحقین سے دلی ہمدردی اور اظہار تعزیت. سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد پہلا آئینی بینچ تشکیل دے دیا گیا. رجسٹرار سپریم کورٹ نے 14 نومبر کے لیے آئینی بینچ کا روسٹر جاری کر دیا. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 6 رکنی آئینی بینچ مقدمات کی سماعت کرے گا. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں آئینی بینچ 14 نومبر کو صبح 9:30 بجے سماعت کرے گا. اڈیالہ جیل کے باہر سے حراست میں لیے گئے پی ٹی آئی رہنما رہا. پی ٹی آئی رہنماؤں کو دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر حراست میں لیا. عمر ایوب، حامد رضا، شبلی فراز، اسد کیسر شامل. عمر ایوب کہتے ہیں ہمیں یرغمال بنایا گیا، ایف آئی آر درج کرائیں گے. بھارت کھیل دشمنی میں اندھا ہو گیا. چیمپئنز ٹرافی کے اثرات بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ پر بھی دکھائی دینے لگے. بلائنڈ کرکٹ ٹیم کا این او سی بھی روک لیا. بھارتی وزارت خارجہ نے تاحال انڈین ٹیم کو این او سی جاری نہیں کیا. بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے انڈین ٹیم نے 21 نومبر کو پاکستان پہنچنا ہے. لاہور راوی شہر میں فضائی آلودگی کے خلاف آپریشن. 4 کارخانے سرب مہر، 2 ڈی سیل. قواعد کی خلاف ورزی پر گلزارہ، عابد ملز، جی ایم برادر، شہریار اسٹیل کو کام سے روک دیا گیا. روڈا ٹیم کے معائنے میں سرفراز جاوید اور محسن پائرولائسس پلانٹ بند کر دیے گئے. ترک روڈ پر ماحولیاتی ضوابط کی پیروی کرنے والی فیکٹریاں مکس میٹل اور پروسیسنگ پلانٹ ڈی سی.
نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ حکومت سازی میں مصروف. ٹرمپ مارکو روبیو کو وزیر خارجہ بنانے پر متفق. امریکی میڈیا کے مطابق مائیکل والز کو امریکہ کا مشیر برائے قومی سلامتی بنائے جانے کا امکان. کرنل ریٹائرڈ مائیکل والز ٹرمپ کے قریبی ساتھی ہیں اور افغان جنگ لڑ چکے ہیں. پندرہویں چائنا انٹرنیشنل ایویشن اینڈ ایرو اسپیس ایگزیبیشن کا آغاز ہو گیا. نمائش میں پاکستان سمیت 47 ممالک کی 1000 کمپنیوں کی شرکت. چین اپنا جدید اسٹیلتھ فائٹر جیٹ منظر عام پر لے آیا. J-35A کی پرواز نے دھوم مچا دی.